हेलो एवरीवन। तो आज हम शुरू करेंगे मुक़दमा शेर व शायरी का मुतालिया। मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ने जो उर्दू शायरी की तनक़ीद पर पहली मुस्तनद किताब जो मानी जाती है वो मुक़दमा शेर व शायरी ही है। शम्सुल उलमा ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली पानीपती मरहूम, और उनके उर्दू दीवान को भी इसमें शामिल किया गया है। इसके साथ ही इसमें मौलाना हाली की दूसरी किताबें जैसे कि मुसद्दस हाली, जो मौलाना हाली की वो मशहूर मकबूल नज़्म है जिसमें उन्होंने मुसलमानों की गुज़श्ता तरक्कियों और मौजूदा तनज़्ज़ुल को निहायत दर्द व इख़लास और कमाल फ़साहत व बलागत के साथ बयान किया है। ये मुसद्दस हाली आपको ज़रूर पढ़नी चाहिए, इससे सवाल आता है। आगे है आयात जावेद। ये किताब 2 जिल्दों में है और ये सर सैयद मरहूम की हालात ज़िंदगी पर है और जो हमारे नेट के सिलेबस में भी शामिल है। यादगार गालिब, जिसमें मिर्ज़ा गालिब मरहूम के वाक़यात ज़िंदगी बयान हैं, और ये हयात सादी, जिसमें शेख सादी सिराजी के हालात कलमबंद करके शेख की तसानीफ़ पर नहायत मुहक़्क़िक़ाना तबसरा लिखा है। अब फ़हरिस्त मज़ामीन देखते हैं। मुक़दमा शेर व शायरी में क्या है। तमहीद है, शेर की तासीर और उसकी मिसालें हैं। शायरी नाशाइस्तगी के ज़माने में तरक्की पाती है, शायरी शाइस्तगी में भी कायम रह सकती है। यानी मुक़दमा शेर व शायरी जो है वो शायरी का ही मुक़दमा है, जिसमें उन्होंने शायरी के लिए हाली ने 3 चीज़ों को अहम बताया है। सादगी, असलियत और जोश, है ना। महकात और तख़य्युल भी बताए हैं, बहस की है, लेकिन इसमें जो उन्होंने 3 चीज़ें बताई हैं वो हैं सादगी, असलियत और जोश शायरी के लिए। अब इसमें देखिए शायरी की अज़मत, शेर का ताल्लुक़ अख़लाक़ के साथ, ये सब तमाम मज़ामीन इसमें। शेर के लिए वज़न ज़रूरी है या नहीं, काफ़िया शेर के लिए ज़रूरी है या नहीं, शेर की माहियत क्या है, शायरी के लिए क्या क्या शर्तें ज़रूरी हैं, आमद और आवर्द में फ़र्क, और कुछ कोटेशन भी ऐसी होती हैं जो इसमें से डायरेक्ट आ जाती हैं, जैसे कि गज़ल से मुतल्लिक़ आती हैं। गज़ल को इन्होंने जो है अच्छी सिन्फ़ नहीं माना है और सबसे ज़्यादा मसनवी को कारहमा सिन्फ़ करार देते हैं हाली, तो ये चीज़ें भी इसमें डायरेक्ट कोटेशन भी आ जाती है। गज़ल में ज़ुबान कैसी बरतनी चाहिए, है ना। सनाई व बदाई पर कलाम की बुनियाद रखनी चाहिए। कसीदा और मर्ज़िए का ज़िक्र, यहाँ से मुक़दमा शेर व शायरी शुरू होती है, जिसमें तमहीद है। ये हकीमुल इत्तलाक़ ने इसमें वीराना नुमा यानी कारखानाए दुनिया की रौनक और इंतज़ाम के लिए इंसान के मुख्तलिफ़ गिरोहों में मुख्तलिफ़ काबिलियतें पैदा की हैं। आगे है शेर की मदाह व ज़म। शेर की मदाह व ज़म में बहुत कुछ कहा गया है और जिस कदर इसकी मज़म्मत की गई है वो बनिस्बत मदह की ज़्यादा करीन क़यास है। ख़ुद एक शायर का कौल है कि दुनिया में शायर के सिवा कोई ज़लील से ज़लील पेशे वाला ऐसा नहीं हो जिसकी सोसाइटी को ज़रूरत न हो। आगे लिखते हैं शेर की तासीर। शेर की तासीर का कोई शख्स इनकार नहीं कर सकता। सामईन को अक्सर उससे हज़्न या निशात या जोश या अफसरदगी कम या ज़्यादा ज़रूर पैदा हो जाती है। आगे है शेर का हुस्न क़बूल। तारीख़ में ऐसी मिसालें बेशुमार मिलती हैं कि शोरा ने अपनी जादू बयानी से लोगों के दिलों पर फ़तह नुमाया हासिल की है। बाज़ औक़ात शायर का कलाम जमहूर के दिल पर ऐसा तसल्लुत करता है कि शायर की हर एक चीज़, यहाँ तक कि उसके ऐब भी खलक़त की नज़र में मुस्तहसन मालूम होने लगते हैं, और लोग इस बात में कोशिश करते हैं कि आप भी उन ऐबों से मुतसिफ़ होकर दिखाएँ। तो मग़रिबी जो शोरा थे उनकी भी ज़िक्र किया है। यूरोप के जो शोरा थे उसका भी ज़िक्र किया है कि किस तरह से शायरी से लोग दूसरों को बेदार करते थे। ये तमाम हैं चीज़ें इसमें शामिल हैं। आगे हम देखते हैं, ये मिसालें दे रखी हैं हाली ने। आगे है ये ईसा के कलाम की तासीर। ये अरब का मशहूर शायर था मैमून बिन कैस, जिसका नाबीना होने के सबब ऐशा कहते हैं। तो उसके ये जो शोरा थे मग़रिब और यूरोप के, तो उनके भी हालात और उनके कलाम की तासीर उन्होंने इसमें बयान की है कि किस तरह से लोग उनसे मोटिवेट होते थे। हाँ, एक ये कोटेशन देख लें आप लोग।
इस राय का एक बड़ा हामी ये कहता है कि शेर दिल पर वैसा ही पर्दा डालता है जैसा कि मैजिक लैंटर्न आँख पर डालती है। इस कोटेशन को आप लोग नोट डाउन कर लें। शेर दिल पर ऐसा ही पर्दा डालता है जैसा मैजिक लैंटर्न आँखों पर डालती है। ये किसका कौल है? अगर आए तो हाली का, है ना? और किस किताब में शामिल है? मुकदमा शेर व शायरी। अब यहाँ फिरदौसी के कलाम की मिसालें दी गई हैं, है ना? इस मतलब के ज़्यादा दिलनशी होने के लिए ज़ेल की मिसालों पर गौर करनी चाहिए। फिरदौसी ने अपने हीरो रुस्तम की ज़ोरमंदी और बहादुरी के मुतालिक जो कुछ शाहनामा में लिखा है, एक ज़माना था कि उसको सुनकर रुस्तम की गैर मामूली अज़मत और बढ़ाई का यकीन हो गए दिलों में पैदा हुआ था। तो ये चीज़ें हैं फिरदौसी के कलाम की तासीर। ये है शायरी का ताल्लुक़ अखलाक के साथ। शायरी का ताल्लुक़ अखलाक के साथ। शेर से जिस तरह नफ्सियाती जज्बात को इश्तालाक होती है, उसी तरह रूहानी खुशियाँ भी ज़िंदा होती हैं। ये कोटेशन भी आप लिख लीजिए। ये शेर की अज़मत। यूरोप का एक मुहक्किक कहता है कि मशाग़िल दीनवी में इन्हमाक के सबब जो कौमें सो जाती हैं, शेर उनको जगाता है और हमारे बचपन के उन खालिस और पाक जज्बात को जो लौस गर्ज़ के दाग से मतरह और मुबर्रा थे, फिर तरोताज़ा करता है। तो ये शेर क्या क्या कर सकता है? बेदारी ला सकता है। तो ये तमाम चीज़ें इसमें मिसाली तौर पर बयान की गई। अगली हेडिंग है शायरी सोसाइटी की ताबे है। आगे देखते हैं। चौथी सदी हिजरी में शायरी, मुसलमान शोरा की अक्सरियत। शायरी की इस्लाह क्यों कर हो सकती है? नई शायरी की बुनियाद डालने के लिए जिस तरह ये ज़रूरी है कि जहाँ तक मुमकिन हो सके उम्दा नमूने पब्लिक में शाये किया जाएँ, उसी तरह ये भी ज़रूरी है कि शायरी की हकीकत और शायर बनने के लिए जो शर्तें दरकार हैं उनको किस कदर तफसील के साथ बयान किया जाए। शेर के लिए वज़न ज़रूरी है या नहीं? शेर के लिए वज़न एक ऐसी चीज़ है जैसे राग के लिए बोल। इस कोटेशन को भी आप लोग नोट डाउन कर लें। अरब के शोरा किस तरह से इस्तेमाल करते थे शायरी में? शेर की हैयत। शेर की बहुत सी तारीफ़ें की गई हैं, मगर कोई तारीफ़ ऐसी नहीं जो उसके तमाम अफराद को जामे और माने हो। शायरी के लिए क्या क्या शर्तें ज़रूरी हैं? देखिए, शायरी के लिए क्या क्या शर्तें ज़रूरी हैं। उम्मीद है कि इन मिसालों से शायर और गैर शायर के कलाम में और नेज़ शोरा और मुसव्वरी में जो फ़र्क है वो बखूबी ज़ाहिर हो गया होगा, जो उन्होंने ऊपर ये मिसालें पेश की। अब हमको ये बताना है कि शायरी में कमाल हासिल करने के लिए कौन सी शर्तें ज़रूरी हैं और शायरी में वो कौन सी ख़ासियत है जो उसको गैर शायर से तमीज़ देती है। तो देखिए, यहाँ पे नंबर 1 इन्होंने क्या कहा है? तख़य्युल। सबसे मुक़द्दम और ज़रूरी चीज़ जो कि शायर को गैर शायर से तमीज़ देती है, क़ुव्वत मुतख़य्यला या तख़य्युल है, जिसको अंग्रेज़ी में इमेजिनेशन कहते हैं। तख़य्युल की तारीफ़, तख़य्युल या इमेजिनेशन की तारीफ़ करनी भी ऐसी ही मुश्किल है जैसे कि शेर की तारीफ़, मगर मैं मुनव्वजा उसकी माहियत का ख़याल इन लफ्ज़ों से दिल में पैदा हो सकता है। यानी वो एक ऐसी क़ुव्वत है कि मालूमात का ज़ख़ीरा जो तजुर्बा या मुशाहिदे के ज़रिए से ज़हन में पहले से मुहैया होता है, ये उसको मुकर्रर तरतीब देकर एक नई सूरत बख्शती है। ये गालिब देहलवी के देखिए अशार कोट किए हैं यहाँ पर उन्होंने कि किस तरह से वो लोग इमेजिनेशन यानी तख़य्युल अपने अशार में ढालते हैं। सर वाल्टर स्कॉट की शायरी। वाल्टर स्कॉट जो इंग्लिस्तान का एक मशहूर शायर था।
دوسری شرط ہے مطالعہ کائنات، یعنی کائنات کا مطالعہ، اگرچہ متخیلہ اس حالت میں بھی جبکہ شاعری کی معلومات کا دائرہ نہایت تنگ اور محدود ہو، اسی معمولی ذخیرے سے کچھ نہ کچھ نتائج نکال سکتا ہے۔ لیکن شاعری میں کمال حاصل کرنے کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ نسخہ کائنات اور اس میں سے حاضر یہ خاص کر نسخہ فطرت انسانی کا مطالعہ نہایت غور سے کیا جائے۔ سب سے پہلے کیا بتایا تھا؟ تخیل، پھر دوسرا پہلا تخیل، دوسرا مطالعہ کائنات، اور تیسرا ہے تحفظ الفاظ۔ تیسری شرط ہے تحفظ الفاظ۔ کائنات کے مطالعے کی عادت ڈالنے کے بعد دوسرا نہایت ضروری مطالعہ تحفظ ہے، جن کے ذریعے سے مخاطب کو اپنے خیالات مخاطب کے روبرو پیش کرنے ہوتے ہیں۔ یہ دوسرا مطالعہ بھی ویسے ہی ضروری ہے اور اہم ہے جیسے کہ پہلا شعر کی ترتیب دینا۔ دیکھیے پہلا کیا بتایا تھا؟ تخیل، پہلا تخیل، دوسرا محاکات مطالعہ کائنات، اور تیسرا تحفظ الفاظ۔ یہ تھی شاعری کی 3 شرطیں، اور شاعری کے لیے جو ضروری چیزیں مانی جاتی ہیں وہ کون کون سی ہیں؟ دیکھیے نمبر 1 سادگی۔ سادگی ایک اضافی امر ہے۔ وہی شعر جو ایک حکیم کی نظر میں محض سادہ اور سہل معلوم ہوتا ہے اور جس کے معنی اس کے ذہن میں مجرد سننے کے متبادر ہو جاتے ہیں، اور جو خوبی اس میں شاعر نے رکھی ہے اس کو فوراً اوراق کر لیتا ہے، ایک عام آدمی اس کے سمجھنے اور اس کی خوبی دریافت کرنے سے قاصر ہوتا ہے۔ اسی طرح ایک عامیانہ شاعر جس کو سن کر ایک پست خیال جاہل اچھل پڑتا ہے، یعنی کہ ایک عالی دماغ حکیم اسی کو سن کر ناک چڑھا لیتا ہے کہ ہو یہ کیا کہہ دیا۔ تو سادگی اس لیے ضروری ہے کہ جو سب کے سمجھ میں آئے۔ ایسا نہیں کہ کچھ شعر اتنے مشکل ہوتے ہیں کہ وہ کچھ لوگوں کو سمجھ میں آتے ہیں، کچھ ویسے ہی واہ واہی کر دیتے ہیں نا۔ ہمارے نزدیک کلام کی سادگی کا معیار یہ ہونا چاہیے کہ خیال کیسا ہی بلند اور دقیق ہو مگر پیچیدہ اور ناہموار نہ ہو، اور الفاظ جہاں تک ممکن ہو روزمرہ کی بول چال کے قریب ہوں۔ اگلی ہے اصلیت۔ اصلیت سے کیا مراد ہے؟ پہلی سادگی اصلیت اور تیسری جوش۔ اصلیت پر مبنی ہونے سے یہ مراد نہیں کہ ہر شعر کا مضمون حقیقت نفس الامر پر مبنی ہونا چاہیے، بلکہ یہ مراد ہے کہ جس بات پر شعر کی بنیاد رکھی گئی ہے وہ نفس الامر میں یا لوگوں کے محض شاعر کے اندیہ میں فی الواقع موجود ہو۔ اس کا تھوڑا سا جو فونٹ ہے وہ نستعلیق کچھ سمجھ میں نہیں آتے ہیں، کچھ لفظ۔ یہ مثالیں دی گئی ہیں پہلی، دوسری، چوتھی اصلیت سے متعلق۔ آگے دیکھتے ہیں جوش۔ جوش سے کیا مراد ہے؟ جوش سے یہ مراد ہے کہ مضمون ایسے بے ساختہ الفاظ اور مؤثر پیرائے میں بیان کیا جائے جس سے معلوم ہو کہ شاعر نے اپنے ارادے سے یہ مضمون نہیں باندھا بلکہ خود مضمون نے شاعر کو مجبور کر کے اپنے تئیں اس سے بندھوا لیا۔ واہ، یہ ہوتی ہے بات۔ ایسا جوش شاعر کے ہر قسم کے بیان میں عام اس سے کہ وہ خود اپنی حالت بیان کرے یا دوسرے کی، اور خوشی کا بیان کرے یا غم کا، اور تعریف کرے یا مذمت، یا نہ تعریف کرے یا نہ مذمت، غرض کے اصناف مضامین میں جو کہ شعر کے پیرائے میں بیان کیے جا سکتے ہیں پایا جانا ممکن ہے۔ شاعری کی ذات میں ہر چیز سے متاثر ہونے، ہر شخص کی خوشی یا غم میں شریک ہونے اور ہر ایک کے جذبات سے متکیف ہو جانے کا ایک خودداد ملکہ ہوتا ہے۔ تو یہ کیا چیزیں تھیں؟ سادگی، اصلیت اور جوش۔ جوش سے یہ مراد نہیں کہ مضمون خواہ نہایت زوردار اور جوشیلے لفظوں میں ادا کیا جائے۔ ممکن ہے کہ الفاظ نرم اور ملائم اور دھیمے ہوں مگر ان میں غایت درجے کا جوش چھپا ہو۔ بہت خوب۔
میر تقی میر کہتے ہیں دیکھیے ہمارے آگے تیرا جب کسی نے نام لیا دل ستم زدہ کو ہم نے تھام لیا. تو سننے میں کتنا اچھا لگتا ہے لیکن کتنے نرم الفاظ میں یہ شعر ہے. اب دیکھیے نیچرل شاعری کا جو نظریہ ہے وہ حالی سے ہی منسوب ہے. یعنی نیچرل شاعری کا جو نظریہ دیا ہے وہ کس نے دیا ہے؟ حالی نے دیا ہے. تو نیچرل شاعری سے متعلق کیا لکھتے ہیں حالی؟ اس مقام پر مناسب معلوم ہوتا ہے کہ آج کل جو نیچرل شاعری کا لفظ اکثر لوگوں کی زبان پر جاری ہے اس کی کس قدر شرح کی جائے. بعض حضرت تو نیچرل شاعری اس شاعری کو سمجھتے ہیں جو نیچریوں سے منسوب ہو یا جس میں نیچریوں کے مذہبی خیالات کا بیان ہو. بعض یہ خیال کرتے ہیں کہ نیچرل شاعری وہ شاعری ہے جس میں خاص مسلمانوں کی یا متعلقاً کسی قوم کی ترقی یا تنزل کا ذکر کیا جائے. مگر نیچرل شاعری سے یہ دونوں معنی کچھ علاقہ نہیں رکھتے. نیچرل شاعری سے وہ شاعری مراد ہے جو لفظاً و معنی دونوں حیثیتوں سے نیچر یعنی فطرت یا عادت کے موافق ہو. اس کو کوٹ کر لیجیے گا. اب کچھ مثالیں دے رکھی ہیں اس میں اشعار دے رکھے ہیں. نیچرل شاعری ہر زبان میں نیچرل شاعری ہمیشہ قدمہ کے حصے میں رہی ہے مگر قدمہ کے اول طبقہ میں شاعری کو قبولیت کا درجہ حاصل نہیں ہوتا. انہیں دوسرا طبقہ اس کو سڈول بناتا ہے اور سانچے میں ڈھال کر اس کو خوشنما اور دل ربا صورت میں ظاہر کرتا ہے مگر اس کی نیچرل حالت کو اس خوشنمائی اور دل ربائی میں بھی بدستور قائم رکھتا ہے. ابھی اصناف شاعری کی جس میں کہ اصناف سخن میں سے 5ویں اصناف سخن میں سے 3 ضروری صنفیں جن کا ہماری شاعری میں زیادہ رواج ہے یعنی غزل، قصیدہ اور مثنوی. ان کے متعلق چند مشورے دیے جاتے ہیں. سب سے اول ہم غزل کا ذکر کرتے ہیں اور ایک خاص مناسبت کی وجہ سے رباعی اور قطع کو غزل کے ذیل میں داخل کرتے ہیں. یعنی رباعی اور قطع کو اسی ذیل میں انہوں نے رکھا ہے. غزل جیسا کہ معلوم ہے کوئی خاص مضمون مسلسل بیان نہیں کیا جاتا ہے. غزل میں اللہ ماشاء اللہ بلکہ جدا جدا خیالات الگ الگ بیتوں میں ادا کیے جاتے ہیں یعنی کہ الگ شعر میں الگ خیال ہوتا ہے. اس صنف کا زیادہ تر رواج موجودہ حیثیت کے ساتھ اول ایران میں اور کوئی 150 برس سے ہندوستان میں ہوا ہے. اگرچہ غزل اصل و وضع جیسے کہ لفظ غزل میں پایا جاتا ہے محض عشقیہ مضامین کے لیے ہوئی تھی مگر ایک مدت کے بعد وہ اپنی اصلیت پر قائم نہیں رہی. وہ کہتے ہیں کہ اس لحاظ سے غزل کی حالت فی زمانہ نہایت ابتر ہے. اس کو کر لیجیے گا. آگے دیکھیے یہ سوال ڈائریکٹ یہاں سے آیا تھا. غزل کی اصلاح تمام اصناف سخن میں سب سے زیادہ اہم و ضروری ہے. ڈائریکٹ یہ کوٹیشن دے دیا گیا تھا نیٹ کے ایگزام میں اور پوچھا تھا کہ یہ کس کا قول ہے. تو بقول مولانا الطاف حسین حالی یعنی مقدمہ شعر و شاعری میں ہے یہ. غزل کی اصلاح تمام اصناف سخن میں سب سے زیادہ اہم اور ضروری ہے. یہ کون کہتے ہیں؟ حالی. قوم کے لکھے پڑھے اور ان پڑھ سب غزل سے مانوس ہیں. بچے جوان اور بوڑھے سب تھوڑا بہت اس کا چٹخارا رکھتے ہیں. وہ بیاہ شادی کی محفلوں میں یہی ہے نا کہ مطلب وہ کہتے ہیں کہ غزل کا جو ایک لیول ہے وہ اس کی اصلاح ہونی چاہیے. اس میں ایسا نہیں ہے کہ ہر کوئی آ رہا ہے شعر کہہ رہا ہے. قصیدے سے متعلق لکھتے ہیں قصیدہ بھی اگر اس کے معنی مطلق مدح و ذم کے لیے جائیں اور اس کی بنیاد محض تقلیدی مضامین پر نہیں بلکہ شاعر کے سچے جوش اور ولولے پر ہو تو شعر کی ایک نہایت ضروری صنف ہے جس کے بغیر شاعر کمال کے درجے کو نہیں پہنچ سکتا اور اپنے بہت سے اہم اور ضروری فرائض سے سبکدوش نہیں ہو سکتا. دیکھتے ہیں کہ اکثر اوقات کسی چیز کو دیکھ کر یا کسی واقعے کو سن کر بے اختیار ہمارے دل میں مدح و ستائش یا نفرین یا ملامت کا جوش اٹھتا ہے. کبھی کسی کے عدل و انصاف یا عالی ہمتی یا حب وطن یا قومی ہمدردی یا اور کسی خوبی کو معلوم کر کے اس کی تعریف کرنے کو جی چاہتا ہے. کبھی کسی نیک صفات اور استودا خصائل آدمی کی موت پر افسوس کرنے اور اس کی خوبیاں یا
یاد کرنے کا ولولہ دل میں پیدا ہوتا ہے، کبھی ہم کو اپنے گزشتہ دوستوں کی صحبتیں یاد آتی ہیں۔ تو یہ جو ہے کہتے ہیں، ویسے حالی نے قصیدے کو سب سے خراب صنف مانا ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ صرف اس میں تعریفی کلمات ہوں، آپ اس دونوں پہلوؤں سے اس کو دیکھیے۔ آگے لکھتے ہیں، ہمارے قصائد کی حالت تو ناگفتہ با ہے، البتہ ہمارے شعراء نے مرثیے میں ایک خاص قسم کی نمایاں ترقی ظاہر کی ہے۔ مرثیے کا اطلاق ہمارے ہاں زیادہ تر شہدائے کربلا اور خاص کر جناب سید الشہداء کے مرثیے پر ہوتا ہے۔ یہاں اب آگے ہیں مرثیے پر، دیکھتے ہیں مرثیے پر لکھتے ہیں، آگے لکھتے ہیں، شعراء کے جرگے میں یہ مقولہ مشہور ہے کہ بگڑا شاعر مرثیہ گو اور بگڑا گویہ مرثیہ خواں، لیکن میر انیس نے اس قول کو بالکل باطل قرار دیا۔ آگے میر انیس کے مرثیے کی کچھ خصوصیات بیان کرتے ہوئے لکھتے ہیں، یہ چند باتیں مرثیوں کے عام بیانات سے جو کبھی کبھی کے سنے سنائے ہمارے ذہن میں محفوظ تھے، محض سرسری طور پر استنباط کر لی گئی ہیں۔ بہرحال ہم میر انیس کے مرثیے کی اور نئی طرز کی مرثیہ گوئی کی دل سے داد دیتے ہیں، لیکن نئی دھن کے شاعروں کو ہرگز یہ صلاح نہیں دیتے کہ مرثیہ گوئی میں ان کا پا اور مرثیہ گویوں کا اتباع کریں۔ اول تو یہ امید نہیں کہ اس خاص طرز میں اب کوئی شخص ان کا سا کمال حاصل کر سکے۔ دوسرے مرثیے میں رزم بزم اور فخر و خودستائی اور سراپا وغیرہ کو داخل کرنا، لمبی لمبی تمہیدیں اور تکے باندھنے، گھوڑے اور تلوار وغیرہ کی تعریفیں میں نازک خیالیاں اور بلند پروازیاں کرنا اور شاعرانہ ہنر دکھانے مرثیے کے موضوع کے بالکل خلاف ہیں۔ آگے مثنوی سے متعلق لکھتے ہیں، مثنوی اصناف سخن میں سب سے زیادہ مفید اور کارآمد صنف ہے۔ اس کوٹیشن کو کوٹ کر لیجیے آپ لوگ، مثنوی اصناف سخن میں سب سے زیادہ مفید اور کارآمد صنف ہے۔ یہ پوچھا جا سکتا ہے کہ حالی نے کون سی صنف کو سب سے کارآمد بتایا ہے، تو وہ ہے مثنوی۔ نواب مرزا شوق لکھنوی نے جو 4 مثنویاں یعنی بہار عشق، زہر عشق، لذت عشق اور فریب عشق لکھی ہیں، اگرچہ ان کو روزمرہ اور محاورے کی صفائی کافیوں کی نشست تک، یہ آپ لوگ نوٹ ڈاؤن کر لیجیے گا، مرزا شوق لکھنوی کی یہ زیادہ تر گورنمنٹ کے ایگزام میں آ جاتی ہے، زیادہ تر زہر عشق پوچھا جاتا ہے، کس کی؟ مثنوی ہے۔ انہوں نے الگ الگ جو مثنوی نگار ہیں ان کی مثنویوں کے ذکر کیے ہیں اور مثالیں پیش کی ہیں۔ آگے دیکھتے ہیں میر حسن کی مثنویاں۔ مثنوی گلزار نسیم میں بھی لفظوں کی رعایت کا بہت التزام کیا گیا ہے۔ تو یہ تھی مقدمہ شعر و شاعری، جس میں کہ شاعری کا مقدمہ پیش کیا ہے اور اپنا دیوان بھی شامل کیا ہے حالی نے اس میں۔ تو یہ آگے حالی کے کلام اس میں شامل ہے۔ تو جو امپورٹنٹ نکات تھے اس میں وہ میں نے آپ لوگوں کو ہائی لائٹ کرا دیے ہیں، آپ لوگ نوٹ ڈاؤن کر لیں، اور زیادہ تر اس میں سے ڈائریکٹ کوشچن آ ہی جاتا ہے۔ تو یہ تھا مطالعہ مقدمہ شعر و شاعری۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔